बहुत शुक्रिया एडवोकेट शाकिर कुरैशी साहब। राष्ट्रीय मुस्लिम मोर्चा के चौथे राष्ट्रीय अधिवेशन में मैं सबसे पहले जनाब मोहम्मद मेशराम साहब का तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने इस सत्र में सदारत के लिए मौका देकर हम सबकी हिम्मत अफजाई की। भारत के अलग अलग राज्यों से तशरीफ़ लाए तमाम हज़रात और स्टेज पर बैठी मुअज़्ज़ज़ और मोहतरम तमाम शख्सियात, सबका मैं इस्तक़बाल करता हूँ। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। और तमाम मूल निवासी बहनों और भाइयों का भी इस्तक़बाल करता हूँ। जय मूल्यवासी। दूसरे सत्र में दो उन्वान हैं, दो बिंदु रखे गए हैं। एक है मुसलमानों में समाजी तंजीम, कैडर बेस समाजी तंजीम का ना होना उनके मौजूदा मसाइल की सबसे बड़ी वजह है। और दूसरा है भारत के मुसलमानों को संविधान की जानकारी का ना होना, ये भी बहुत बड़ी उनकी मौजूदा सूरत हाल की वजह है। जब हम समाजी तंजीम का नाम लेते हैं तो मैं उस समाजी तंजीम का जिक्र करना चाहूँगा जिसका हिस्सा मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बने थे, और उस समाजी तंजीम का नाम हिल्फुल फुजूल था। मक्के के अंदर ये तंजीम, ये संगठन बनाया गया जिसका उद्देश्य और लक्ष्य ये था कि कोई भी समाज का बड़ा आदमी हो या छोटा हो, किसी पर वो किसी भी स्थिति में जुल्म करने के लिए अगर आमादा होगा तो उसको जुल्म से रोका जाए। इस संगठन का नाम हिल्फुल फुजूल था और इसका सबसे बड़ा उद्देश्य यह था कि कोई भी जालिम जुल्म करने की गुंजाइश ना पाए। जब यह संगठन बनाया गया और इसको बहुत ज्यादा प्रचार प्रसार में लाया गया तो मक्के के अंदर में जान माल इज्जत और आबरू लोगों की महफूज हो गई। जान माल इज्जत आबरू महफूज हो गई। कोई किसी के ऊपर में जुल्म करने से पहले 10 मर्तबा सोचता था कि फला संगठन मुझे फिर बाद में मेरी खबर लेगा। दूसरा, जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लोगों से कहा या अय्युहन्नास, ऐ लोगों, क़ूलू ला इलाहा इल्लल्लाह तुफ़्लिहू, तुम ला इलाहा इल्लल्लाह कहो कामयाब हो जाओगे, तो वहां जो सोशल और पॉलिटिकल लीडरशिप थी उसका जो सरगना और सरदार और लीडर था जिसका नाम अबू जहल था, अबू जहल ये समझ गया कि ये जो मोहम्मद नामी हमारा भतीजा और शख्स है जो नबी होने का दावा कर रहा है, ये ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, ये एक सेंटेंस, ये एक जुमला, ये एक कलीमा नहीं है, बल्कि ये एक कंप्लीट विचारधारा और ये एक सिस्टम है। सोशली जितने लोग समाज के अंदर वंचित कर दिए गए थे हक और अधिकार से, उनके लिए आजादी का परवाना है। गुलामों को इंसानों की गुलामी से निकालकर आजाद फजाओं में सांस लेने का, जीने का हक और अधिकार ये सिस्टम देने वाला है। तो सोशल और पॉलिटिकल लीडरशिप बेचैन हो गई, बेकरार हो गई इस्लाम के इस कलीमे को सुनने के बाद, और उन्होंने रणनीति बनाई कि किसी तरीके से ये मामला खत्म कर दिया जाए। बड़ी कोशिशें की,
بہت زیادہ آزمائشوں سے گزارا. کئی لوگ جو اسلام قبول کر چکے تھے اس وقت کے ظالم کے خلاف میں اعلان جنگ کر چکے تھے، ان لوگوں کو آگ کے انگاروں پر بھی لٹا دیا گیا، ریت کے میدانوں میں تپتی ریت میں پھرایا گیا، سلایا گیا، گرم گرم پتھروں کو ان کے سینوں کے اوپر میں رکھ دیا گیا، یہاں تک کہ سب سے پہلی مہیلا خاتون جو حضرت سمیہ ہے ان کے نازک مقام پر خنجر گھونپ کے انہیں قتل کر دیا گیا، صرف اس وجہ سے کہ وہ ظالم کے خلاف میں کھڑے ہو چکے تھے اور مظلوموں کا ساتھ اور اتحاد دینے کی انہوں نے بات کر لی تھی، اور اسلام نامی جو دھرم شروع ہوا اس کو انہوں نے سویکار کیا، قبول کیا. تو ساتھیو، یہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ یہ زبان سے ادا کیا جانے والا ایک کلمہ نہیں ہے، یہ سوچ ہے، یہ وچار دھارا ہے، یہ سسٹم ہے، یہ دنیا کے اندر جہاں بھی مظلوم ہے اس مظلوم کے لیے یہ پوری طاقت کے ساتھ میں جڑ جانے والی یہ ایک وچار دھارا ہے. تیسری بات، 13 سال کی بڑی طویل کوشش کے بعد میں سارے مکے کے بدماشوں نے یہ پروگرام کیا کہ محمد صاحب کا اسیسینیشن کر دیا جائے. 50 نوجوانوں کو تیار کیا گیا اسیسینیشن کے لیے، قتل کرنے کے لیے، اور اس وقت پھر اللہ کے حکم سے آپ ہجرت کیے مکے سے مدینے کی طرف، مائیگریشن ہوا. تو سمجھ میں آتا ہے کہ جو لیڈر ہوتا ہے وہ زبان سے کہتا ہے اور زمین کے اوپر میں اپنی گفتگو کو استھاپت کرتا ہے، وہ اس کو ثابت کرتا ہے. اور لیڈر کبھی میدان چھوڑ کر نہیں بھاگتا ہے، بلکہ لیڈر وہ ہوتا ہے جو سب سے آخر میں اپنی قوم کو حفاظت سے پہنچانے کے بعد میں وہ پھر وہاں سے کوچ کرتے ہیں. تو پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بحیثیت لیڈر ایک عظیم شخصیت ہے جنہوں نے دنیا کو لیڈرشپ کے ہنر سکھائے ہیں. مدینہ پہنچنے کے بعد میں وہاں پر مختلف قسم کے دھرموں کے لوگ تھے، ان کے ساتھ سوشل میمورنڈم آف انڈرسٹینڈنگ کا ایک ایگریمنٹ کیا گیا جس کو ہم میثاق مدینہ کہتے ہیں. میثاق مدینہ کیا تھا؟ مدینے کے اندر میں جتنے لوگ ہوں گے ان کی سیفٹی، سیکیورٹی، جان مال، عزت آبرو کی حفاظت، باہر سے اگر دشمن حملہ کرے گا تو سارے ایک جٹ ہو کر مقابلہ کریں گے، اور دوسرے بہت سارے کنڈیشنز کے ساتھ میں یہ ایگریمنٹ ہوا. تو مجھے سماجی تنظیم کا مسلمانوں کے اندر میں نہ ہونا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا ہے، اس کا آپ حصہ رہے ہیں. میثاق مدینہ آپ نے انجام دیا ہے، میمورنڈم آف انڈرسٹینڈنگ پر آپ نے سائن کی ہے. آج بھارت کے مسلمانوں کے لیے سماجی سنگٹن بام سے بھارت مکتی مورچہ اور اس کے راشٹریہ ادھیکش جناب بابن میشرام صاحب کی شکل میں آج ہمارے لیے ایک گولڈن اپورچونٹی ہے. بھارت کا مسلمان دینی تنظیم چلاتا ہے، بہت اچھی بات، مدرسے رن کر رہا ہے، تنظیمیں ہیں، تحریکیں ہیں، جماعتیں ہیں، بڑے بڑے ادارے ہیں، لیکن سماجی تنظیم، کیڈر بیس سماجی تنظیم نہ ہونے کی وجہ سے کیا نقصانات ہوئے؟ مختصر سے وقت میں آپ کو بتا دوں کہ بھارت کا مسلمان بھارت کے اندر میں مظلوم کون ہے اور ظالم کون ہے یہ نہیں سمجھ سکتا، دوست کون ہے دشمن کون ہے یہ نہیں جان سکا. بھارت کا مسلمان مول نواسی کون ہے اور ودیشی کون ہے اس کے بارے میں تمیز تفریق نہیں کر سکا. اگر سماجی سنگٹن ہوتا اور سماج کو جاننے کے لیے سب سے بڑا جو ڈاکومنٹری پروف ہمارے سامنے ہے وہ ڈاکٹر بی آر امبیڈکر صاحب، بابا صاحب کا لکھا ہوا سمویدھان ہے، جس ملک
संविधान से चल रहा है, वो मुल्क का जो डॉक्यूमेंट्री प्रूफ है वो संविधान है। भारत के मुसलमानों को संवैधानिक नॉलेज ना होने की वजह से आज भारत का मुसलमान एससी एसटी ओबीसी को हिंदू बोल रहा है। आज भारत का मुसलमान देशी और विदेशी में तमीज नहीं कर पा रहा है। आज भारत का मुसलमान अपने मौलिक अधिकारों से कैसे वंचित किया गया और कैसे वह मौलिक अधिकारों को संवैधानिक तरीके से उठा सकता है, उसने नहीं जाना। तो संविधान को ना छुए, ना पढ़े, ना समझे तो इंप्लीमेंटेशन कहां से करेंगे, नाफिज कहां से करेंगे। आमतौर पर मुसलमान अपने बच्चों को बताते हैं ये काम शैतान का है और इस काम से अल्लाह ताला खुश होते हैं। ये बताना भी चाहिए। जो इनविजिबल दुश्मन है, जो नजर नहीं आता है, उसके बारे में मुसलमान अपने बच्चों को बता रहे हैं। जो इनविजिबल है, शैतान को किसी ने नहीं देखा है, शैतान नजर नहीं आता है, उसके बारे में मुसलमान बच्चों को तालीम दी जाती है। ये गलत काम है, ये शैतानी काम है, ये सही काम है, ये अल्लाह वालों का काम है। लेकिन जो भारत के अंदर में जो विजिबल शैतान है, जो भेड़िए है, जो घुसपैठिए है, जो इंसानों के दुश्मन है, जो मुसावात, इंसाफ और भाईचारा नहीं चाहते हैं, इनकी मानसिकता, इनकी विचारधारा, ये इनको आइडेंटिफिकेशन करने का काम मुसलमान नहीं कर पाए। 6 अक्टूबर 2022 को इसी नागपुर की धरती पर जनाब मोहम्मद बेशराम साहब के नेतृत्व में 4.5 लाख लोगों ने मनुवादियों के हेडक्वार्टर को, आरएसएस को घेरा और ये साबित कर दिया कि अभी ये हिंदू मुसलमान की लड़ाई नहीं है, बल्कि विदेशी और मूल निवासी की लड़ाई है। विदेशी कौन है? 3.5% है, आटे में नमक के बराबर भी नहीं है, लेकिन वो 24 घंटे लगातार और मुसलसल काम कर रहा है, जिसकी वजह से हमारे ही समाज के लोगों को, हमारे डीएनए के भाइयों को उन्होंने वक्त दिया, समय दिया, पैसा दिया, टैलेंट दिया, जिसकी वजह से आज एससी एसटी ओबीसी की एक बड़ी संख्या कुछ हद तक प्रभावित हुई। लेकिन बराबर उसके अपोजिट में 50 साल की कड़ी मेहनत बामसेफ और भारत मुक्ति मोर्चा के नायकों ने खून पसीना अपना लगाकर ये बताने की कोशिश की, और न सिर्फ कोशिश की बल्कि कामयाबी हासिल की कि असल में घुसपैठिए कौन है, बदमाश कौन है, विदेशी कौन है। आज ये बात खुले तौर पर आ चुकी है। आज सोशल मीडिया में हजारों नहीं, लाखों नहीं, करोड़ों रील्स ऐसे चल रहे हैं जो हमारे एससी एसटी ओबीसी के डीएनए के भाई कह रहे हैं कि यकीनन हमें विदेशियों की अब जरूरत नहीं है। और मुझे पूरा यकीन है कि जैसे इजराइल यहूदी को यूएन के अंदर में अलग थलग कर दिया गया, मोहम्मद बेशराम साहब के नेतृत्व में पूरे भारत के अंदर 3.5% समाज के लोगों को अलग थलग कर दिया जाएगा। और इसके लिए मुसलमान पूरी तादाद में और ताकत के साथ में अगर जुड़ता है तो ये उसके लिए सुनहरी मौका और गोल्डन अपॉर्चुनिटी है। हज़रात, मुसलमान जो है, भारत का मुसलमान और दिल्ली से लेकर महाराष्ट्र तक का मुसलमान, या गुजरात से लेकर आसाम तक का मुसलमान, या कश्मीर से कन्याकुमारी तक का मुसलमान संविधान को नहीं जानने की वजह से वो डरा हुआ, सहमा हुआ, बिल्कुल घबराया हुआ है। आप जो मूल निवासी भाई बहने यहां आज इस प्रोग्राम की जीनत बने हुए हैं, यकीनन ये हमारे लिए बहुत हिम्मत अफजाई की बात है। और ठीक इसी तरीके से मुसलमान कौम और समाज भी आपके हर दुख दर्द में जब भी आवाज आप देंगे, पूरी कुव्वत के साथ, ताकत के साथ, पैसे के साथ, वक्त और सलाहियत के साथ आपका साथ और
آپ کا سہیوگ کرنے کے لیے وہ تیار ہوگی. تو مسلمان کیا اس کے لیے تیار ہے؟ مسلمان تیار ہے؟ تیار ہے اور انشاءاللہ آگے بھی تیار رہیں گے. تو بھارت کا مسلمان ظالم اور مظلوم کو آج راشٹریہ مسلم مورچہ کے من سے جان چکا ہے. بھارت کا مسلمان دوست اور دشمن کو پہچان چکا ہے. بھارت کا مسلمان ڈی این اے کے بھائیوں کو جان چکا ہے اور جو ودیشی گھسپیٹیے یوریشین ہیں ان کو بھی جان چکا ہے. تو میں آپ تمام سے اور خصوصاً مسلمانوں سے گزارش کروں گا کہ سماجی سنگٹھن رسول اللہ جس کا حصہ تھے، میثاق مدینہ جس کا آپ حصہ رہے، آج بھارت کے اندر میں ریلیجیس پلیٹ فارمز بہت ہے. سماجی سوشل پلیٹ فارم ایس سی ایس ٹی او بی سی میں کام کرنے کا جو کھلے آدیش اور ادیش کے ساتھ اور نقش کے ساتھ اگر کوئی پروگرام ہے، کوئی پلیٹ فارم ہے تو وہ بھارت مکتی مورچہ اور راشٹریہ مسلم مورچہ اور اس کا نیترتو کر رہے جناب وامن میشرام صاحب ہیں. تو ساتھیوں، آج جو موب لنچنگ، گاؤں کشی، جتنے مسائل ہیں یہ سارے کے سارے وجوہات ہیں. اس کی جو جڑ ہے، اس کی جو بیس ہے، وہ بیس اور جڑ یہ منووادی مانسکتا ہے. اگر منووادی مانسکتا کو سمجھ جائیں گے تو جیسے قرآن پڑھنے، حدیث پڑھنے، صحابہ کا سیرت پڑھنے، بزرگان دین کی سیرتوں کو پڑھنے والے ہیں، سمویدھان کو پڑھنے کے لیے تیار ہو جائیے. سمویدھان کو بچوں کو پڑھائیے، سمجھائیے، سکھائیے. جیسے قرآن کا مسلمان حافظ ہوتا ہے، میں گزارش کروں گا کہ سمویدھان کو بھی میمورائز کر لیجئے، ایک ایک آرٹیکل کو میمورائز کیجئے. جب آپ بات کریں تو فریڈم آف ریلیجن کی آرٹیکل کے ساتھ، آرٹیکل کے نمبر کے ساتھ، آرٹیکل 19، 20، 21، 26 تک جتنے آرٹیکلز ہیں اس کا آپ تتھ کے آدھار پر آپ جو ہے بات کریں گے تو آپ کی بات میں وزن ہوگا. اور آپ کو سپورٹ کرنے کے لیے آج ایس سی ایس ٹی او بی سی اور ادر مائنورٹیز کی ایک بڑی سنکھیا یہاں پر آج موجود ہے. اور یہ اس لیے موجود ہے کہ یہ ہمارے ڈی این اے کے بھائی ہیں. آج یہ ہمارا کاریکرم ہے، یہ ان کا کاریکرم نہیں ہے، یہ ہمارا کاریکرم ہے. ایسی سوچ اور وچاردھارا تیار کرنے والی شخصیت جناب وامن میشرام صاحب، پھر ایک مرتبہ میں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں. اور جتنے لوگ یہاں پر آئے ہیں ان سے گزارش کرتا ہوں، اسپیشلی مسلمانوں سے گزارش کرتا ہوں کہ سوشل کیڈر بیس تنظیم کا حصہ بننے کے لیے اپنے آپ کو تیار کر لیجئے. کانسٹیٹیوشن آف انڈیا کو بائی ہارٹ کرنا، امپلیمنٹ کرنا ایک جانکاری ہے، ایک سمجھداری ہے. جانکار بہت ہیں، سمجھداروں کی ضرورت ہے. سمجھدار لوگوں کی جماعت کو صاحب نے بڑے لیول پر تیار کر دیا، آپ کے ساتھ جڑ چکے ہیں. تو مسلمانوں کے اندر بھی سمجھدار لوگ اگر پیدا ہو جائیں گے تو پھر امپلیمنٹیشن ہوگا. اور ایسے ہزاروں ادھارن ہیں. وقت مجھے لمبی گفتگو کی اجازت نہیں دیتا. اسٹاپ موب لنچنگ اگینسٹ مسلم ابھی ہوا، صاحب کے آدیش پر ہوا، 650 ضلعوں میں پروگرام کیا گیا. اسی طرح بھارت بند کا اعلان، سارے مسائل پر وقف امینڈمنٹ بل کو رد کرو، اس کے اوپر آپ نے بھارت بند کا اعلان کیا ہوا ہے. تو اتنے تمام کے تمام جو ہے ہمارے لیے جو مفید چیزیں ہیں وہ آپ کر رہے ہیں. اور آپ کا ایک پیغام ہے، وہ جب میں سنا تو مجھے بہت ہی اس پر جو ہے اچنبھا ہوا. آپ نے کہا کہ مسلمان ہمارا ساتھ دے یا نہ دے، الفاظ پہ غور کیجئے، مسلمان ہمارا ساتھ دے یا نہ دے، ہم مسلمانوں کے حق اور ادھیکار کی لڑائی لڑیں گے. مسلمانوں، جس نبی کے نام پر آپ درود پڑھتے ہو، اس نبی نے اپنی زندگی میں اپنے خون کو ظالم کے خلاف میں استعمال کیا اور مظلوم کی پیروی کے لیے اور مظلوم کی رہنمائی اور رہبری کے لیے استعمال کیا. اگر آپ اور میں صحیح معنوں میں مسلمان ہیں تو پھر ہمیں آج یہ ثابت کرنا ہوگا کہ ہم صرف نام کے مسلمان نہیں ہیں بلکہ کام کے مسلمان ہیں.
اور سماجی تنظیم اور ساتھ ہی جو کانسٹیٹیوشن آف انڈیا ہے اس کی جاگروتی اپنے اندر پیدا کرتے ہوئے اس کارواں کو آگے بڑھائیں گے. اقبال نے کہا سبق پھر پڑھ, صداقت کا, عدالت کا, شجاعت کا, لیا جائے گا تجھ سے کام دنیا کی امامت کا. آپ تمام نے میری بات کو دھیان سے سنا, اس کے لیے شکریہ. السلام علیکم. جے مل نواسی.